بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدیث مبارکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ کی رحمت اس کے غضب پر غالب ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے راوی ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے جب میثاق کے دن مخلوق کو پیدا کرنے کا ارادہ فرمایا، یا یہ کہ جب مخلوق کو پیدا کرنا شروع کیا تو ایک کتاب لکھی، یعنی فرشتوں کو وہ کتاب لکھنے کا حکم دیا یا قلم کو لکھنے کا حکم فرمایا. وہ کتاب حق و تعالیٰ کے پاس عرش کے اوپر ہے. اس کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ بلا شبہ میری رحمت میرے غضب پر سابقت لے گئی ہے. ایک اور روایت میں یہ الفاظ ہیں کہ میری رحمت میرے غضب پر غالب ہے.